और नबी पे भरोसा देखिए, ढूंढा ही करे सदर कियामत के सिपाही, ढूंढा ही करे सदर कियामत के सिपाही, वो किसको मिले जो तेरे दामन में छुपा हो, वो किसको मिले जो तेरे दामन में छुपा हो। और ममता तो है, ममता को ही शाहों में दिखा दे, दुनिया को चैलेंज किया, ममता तो है ममता को ही शाहों में दिखा दे, जिसको मेरे सरकार से टुकड़ा ना मिला हो, जिसको मेरे सरकार से टुकड़ा ना मिला हो। और आता है फकीरों पे उन्हें प्यार कुछ ऐसा, आता है फकीरों पे उन्हें प्यार कुछ ऐसा, अरे खुद भीख दे और ये कहे मंते कबा। समझो चाहूँ अल्लाह अल्लाह, हम नबी की उम्मती, कोई नबी से कितनी मोहब्बत करे, कोई नबी से कितनी मोहब्बत करे, किसी ने नबी से किसी अंदाज में मोहब्बत की, किसी ने नबी से किसी अंदाज में मोहब्बत की। एक नबी का दीवाना इमाम हुसैन था, पूरे घर को लुटा दिया, मजहब इस्लाम की हिफाजत की। एक नबी का दीवाना हजरत ख्वाजा अजमेरी था, तमाम जिंदगी नबी के दीन पे कुर्बान कर दी, मगर हिंदुस्तान की सरजमीन पर 96 लाख लोगों को कलमा पढ़ाया। इसी तरह एक नबी का दीवाना 100 बरस पहले बरेली की सरजमीन पर पैदा हुआ, और उस नबी के दीवाने का आलम अल्लाह अल्लाह। जब नबी की पेशानी पर निगाह पड़ी तो ये नबी का दीवाना बोला, जिसके माथे शफात का सेहरा रहा, वो जबीन सादत पे लाखों सलाम, दीवाना मचल उठा नबी की मोहब्बत में बोला। जब नबी के लबों को देखा तो पुकार कर बोला, पतली पतली बोले कुदस की पत्तियां, उन लबों की नजाकत पे लाखों सलाम। जब नबी के दीवाने ने नबी के कानों को देखा, नबी की समाज को देखा, तो बरेली से पुकार कर बोला, दूर और नजदीक के सुनने वाले वो कान, गाने लाले करामत पे लाखों सलाम। दीवाने ने नबी की आंखों को देखा तो पुकार कर बोला, जिस तरह फुट गई दम में दम आ गया, इनायत पे लाखों सलाम। जब इस दीवाने ने नबी की उम्मत को देखा तो पुकार कर बोला, एक मेरा ही रहमत में दावा नहीं, शाह की सारी उम्मत पे लाखों सलाम। जब नबी की आमद को इस दीवाने ने देखा तो पुकार कर बोला, काश महशर में जाओ उनकी आमद हो, भेजे सब उनकी शोकत पे लाखों सलाम। कहते हो जिसने नबी के लबों की तारीफ की, जिसने नबी की उम्मत की तारीफ की, जिसने नबी की कानों की तारीफ की, वो कोई और नहीं बरेली का इमाम इमाम अहमद रजा था। अहमद रजा से पूछा, वो अहमद रजा तुम चले तो नबी की मोहब्बत में तुमने खाया, नबी की मोहब्बत में तुम जिए, नबी की मोहब्बत में तुमने नबी को कहां तक देखा, तुमने नबी को कहां तक पाया। तो इतने सवालों का जवाब 4 मिसरों में दे दिया, सरवर कहूं के मालिक को, अल्लाह कहूं तुझे, पाकर खलील का गुल जेबा कहूं तुझे, वो तेरे तो बस में बे तना ही से है बरी, हैरा हूं मेरे मौला के क्या क्या कहा। थोड़ी देर सुनोगे तवज्जो है, तवज्जो बिल्कुल, इंशाल्लाह हदीस पाक सुनाऊंगा मैं। वक्त की कोई किल्लत नहीं, प्रोग्राम असल में एक बजे तक खत्म हो जाना चाहिए, लेकिन कोई बात नहीं, रोज सोचते आज नबी की याद में, क्योंकि हदीस और कुरान का एक फायदा है, इंसान जब तक सुनता है तब तक सवाब मिलता है, और जब तक सुनाता है तब तक सवाब मिलता है। भाई थोड़ा सा सुनिए, लेकिन तवज्जो से सुनिए, अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम को पैदा किया, बोला जाती कड़क खनकती हुई मिट्टी से पैदा किया, और अल्लाह ने पहाड़ी जिसको जबले नूर बोला जाता है, आदम अली सलाम के मुजस्मे को रख दिया। तवज्जो है, कोई देर इंशाल्लाह आप सुने, सीना मदी का बन जाएगा। अल्लाह ने फरिश्तों से कहा, जाओ आदम अली सलाम की जाकर जिया, तो पता चला किसी बुजुर्ग की जियारत करना ये फरिश्तों का तरीका। बहैसियत खलीफा, बहैसियत बुजुर्ग है, बुजुर्गों की जियारत करना ये किसका, फरिश्तों का तरीका। फरिश्ते आए, अब आदम से फरिश्तों को मोहब्बत देखते ही पैदा होता है, इसलिए कि फरिश्तों का ईमान था, जिससे रब मोहब्बत करेगा उनसे हम मोहब्बत। फरिश्ते आदम की तारीफ कर रहे हैं, कहते हमने मखलूक तो अल्लाह की बहुत दे
देखी, मगर आदम से अच्छी मखलूक हमने न देखी। इसकी आंखें कितनी प्यारी है, ये कितना अच्छा है, इसका मुजस्मा कितना प्यारा है। अब फरिश्ता एक एक करके आदम की तारीफ कर रहा है, आदम के मुजस्मे की तारीफ कर रहा है। अल्लाह ने आदम के मुजस्मे में रूह को डाल दिया। जब रूह आदम के मुजस्मे की तरफ को चली तो रूह वापस आ गई। पलट कर कहती है, मौला आदम के मुजस्मे में अंधेरा है और मुझे अंधेरे से डर लगता है। अल्लाह ने आदम के मुजस्मे पर करम किया और नूरे मोहम्मदी को आदम की पेशानी में डाल दिया। सुभान अल्लाह। इसी नूर की तरफ को इशारा करते हुए इमाम महमूद रज़ा बोले, सुबह तैबा में हुई, बढ़ता है बड़ा नूर, नूर का आया है तारा नूर का, और या रसूल अल्लाह तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ने नूर, तेरा सब खराना नूर का। आदम को जन्नत में पैदा किया। अब आदम क्या कर रहे हैं? जन्नत के फल खा रहे हैं, जन्नत की नहरों से पानी पी रहे हैं, जन्नत के महलों में टहल रहे हैं। अल्लाह ने पूछा, आदम तुझे जन्नत के फल कैसे लगे? आदम कहते, मौला बहुत अच्छे लगे। रब ने फरमाया, वो आदम बता तुझे जन्नत के महल कैसे लगे? हजरत आदम अर्ज करते हैं, अल्लाह बहुत अच्छे लगे। मगर आदम कहते, मौला तेरी जन्नत के पानी का जवाब नहीं, जन्नत की शराब तहूर का जवाब नहीं, जन्नत के फलों का जवाब नहीं, जन्नत के खानों का जवाब नहीं, जन्नत की हूरों का जवाब नहीं, मगर परवरदिगार मेरा जन्नत में दिल नहीं लगता। आदम क्या कह रहे हैं? मौला मेरा जन्नत में दिल नहीं लगता। आदम खोए खोए रहते। अल्लाह ने आदम की बाई पसली से हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा किया। कौन सी पसली से? बाई पसली से। अब औरत मर्द की बाई पसली से है, इसलिए औरत और मर्द में भी इनका मोहब्बत होती। मैं थोड़ा सा पेश करूंगा कि जिंदगी कैसे गुजारनी चाहिए, उसके बाद इंशाल्लाह खत्म। आदम अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ने हव्वा को पैदा किया आदम की बाई पेशानी से। जब हव्वा अलैहिस्सलाम पैदा हुई, हजरत आदम का निकाह अल्लाह ने पढ़ाया फरिश्तों की मौजूदगी में। और जब हजरत आदम का अकल, हजरत आदम का निकाह हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम से हो गया, तो हजरत आदम ने हव्वा को छूना चाहा। बोलिए सुभान अल्लाह। रब ने इरशाद फरमाया, आदम हव्वा के करीब मत जाना, अभी तो तूने हव्वा से निकाह किया है, अभी हव्वा के मेहरों को अदा कब किया है? अगर आदम के पास जाना चाहता है तो हव्वा के मेहरों को अदा कर। अगर जमाने इस जमाने की बात करो, तुम नबी पर दुरूद पढ़ो तो नर की उंगली उठाता है, तुम नबी पर सलाम पढ़ो तो वहां भी उंगली उठाता है, तुम नबी का जलसा मनाओ तो लोग उंगली उठाते हैं। ये आदम की बात है। अभी कोई फिरका नहीं है, अभी कोई मजहब नहीं है, अभी कोई धर्म नहीं, अभी कोई किसी के अकीदे का मानने वाला नहीं। आदम ने हव्वा को हाथ लगाना चाहा, रब ने कहा आदम हाथ बाद में लगाना, पहले हव्वा के मेहर अदा कर। आदम कहते हैं, बोला मेहर कहां से अदा करूं? जन्नत के फल तेरे, जन्नत की हूरे तेरी, जन्नत की नहरे तेरी, सब कुछ तो तेरा है, मैं क्या अदा करूं? तो अल्लाह ने फरमाया, आदम अगर हव्वा को छूना चाहता है, आदम अगर हव्वा का कुर्ब चाहता है, कुछ करने की जरूरत नहीं, मदीने के ताजदार पर 17 मर्तबा दुरूद पाक पढ़ दे, अल्लाह तेरे मेहर बना देगा। अल्लाह की कसम मोमिनों, तवज्जो चाहूं, आदम का मेहर नबी का दुरूद बने। जब मुस्तफा का दुरूद ऐसा है तो मुस्तफा की जात कैसी होगी? जो वो ना थे तो कुछ ना था, जो वो ना हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की। अरे जान है, जब नबी का दूध ऐसा है तो नबी की जात के हृदय तवज्जो की जात है। दो रिवायतें आप सुनिए, इंशाल्लाह सलाम करेंगे। तवज्जो चाहिए। आज जिंदगी सब गुजार रहा, मैं भी गुजार रहा हूँ, आप भी गुजार रहे हैं, हर इंसान गुजार रहा है, और सब जानते हैं, चाहे सुख में कटे चाहे दुख में कटे, जिंदगी को पूरा करना है। मगर उस जिंदगी को सलाम जो मजहब इस्लाम की खिदमत में गुजरे। एक बात मैं आपको बताऊं, बरेली का तो मुझको पता नहीं, लेकिन इमाम महमद रजा वो शख्सियत है कि जब मुरादाबाद की सरजमीन पर नाम आता तो लोग मचल उठते। हम उनकी इज्जत इसलिए नहीं करते, वो बरेलवी हैं, हम उनकी इज्जत इसलिए करते हैं वो आशिक रसूल हैं। मुस्तफा
मानते हैं, माने नहीं माने, हासिब नबी के साथ भी थे तो गुलामे मुस्तफा को हासिब कैसे छोड़ेंगे। बहरहाल तवज्जो चाहूं, जिंदगी गुजरेगी, आपके सामने में थोड़ी सी तमहीद बांधू, आप इस दुनिया का मुहासबा कीजिए, बात समझ में आ रही है, थोड़ी सी देर आप सुनिए, दुनिया का मुहासबा कीजिए, इधर उधर से कोई बात नहीं करूंगा, आप दुनिया का मुहासबा करेंगे। हम लोग दुनिया में जिसको दुनिया को मुसलमान के नाम से जानती है, 1 अरब 60 करोड़ है, 1.5 अरब मुसलमान तमाम दुनिया में, उससे जाए 56 देशों में मुस्लिम बादशाहों की हुकूमत। एक और वो था कि मुसलमान 313 थे, अगर वक्त होता तो वजाहत से बयान करता, लेकिन वक्त की किल्लत के मद्देनजर थोड़ी थोड़ी गुफ्तगु आप सुनिए। अल्लाह अल्लाह, एक और वो था कि 313 नबी के गुलामों ने दुनिया कुफ्र की छाती पर इस्लाम का झंडा बदर के मैदान में गाड़ दिया था, अबू जहल की गर्दन को काट दिया था, उमज्जा का सर कलम कर दिया था, छह तलवारें थी, चंद घोड़े थे, चंद ऊंट थे, खाने की किल्लत थी, प्यासे मुसलमान, कोई बच्चा भी है कोई जवान भी है, मगर तारीख बदर बताती है जब ये नबी के गुलाम मैदान बदर में इस्लाम का झंडा निकल कर लिखते हैं, तो अल्लाह की कसम कुफ्र की दुनिया तमाम दुनिया कहने पर मजबूर हो गई, वो लोगों मुसलमानों से मत टकराना, जब नबी के गुलाम ऐसे हैं तो मदीने का ईमान कैसे। बिल्कुल गारंटी के साथ आप दुनिया का मुहासबा कर लीजिए, क्यों? मुसलमान कहता हूं नबी का कलमा पढ़ते हैं, मगर मुसलमान की हालत देखो, नबी की सुन्नत शादी करता ना तो रंडियां नचाता, अभी बोलना गलत हो भाई, सच तो बड़ा गड़बड़ लगता है। अरे जो इंसान निकाह को नबी की सुन्नत के मुताबिक ना कर सके, वो मैदान में जाकर गर्दन को कैसे कटा रहे। थोड़ी सी बात आप सुनिए, आपके करीब के मुलाम तकीर आलम नजरी पूरी दुनिया में पहचाने जाते हैं, तकीरों के नाम पर क्या हो रहा, हंसी मजाक हो रहा है, इधर की पत्नी इधर आया, ये किया वो किया, मैं छोटा सा आदमी हूँ लेकिन परवाह नहीं, रब किया था जिसको चाहे जितना नवाज, अगर सच बात करो ना तो लोगों के चेहरे उतर जाते हैं, शादी खत्म हो जाती है। जो मुसलमान अपनी मस्जिद के इमाम को 5,000 रुपए दे और रंडियों पे 50,000 लुटा दे तो कौम में अच्छे इमाम कहां से पैदा हो, बताइए, इमाम को 5,000 भारी, नाचने गाने वाले के लिए लाखों तैयार, तो कौम में अच्छे आलिम कहां से पैदा हो। सोचिए मोमिनों, सिर्फ अइमा की बुराई करने से कुछ नहीं चलेगा, मैं छोटा सा आदमी ज्यादा भाई हूँ, जो टूटा फूटा आता बयान करूंगा, थोड़ी देर सुनिए, तारीख को उठाकर देखो, आज आप दुनिया को उठाकर देखिए, अल्लाह अल्लाह, दुनिया में सबसे पस्त कौम मुस्लिम है, ये वो मुसलमान है जिसने बदर को सर किया, जिसने हुरैन को सर किया, जिसने करबला को सर किया, इसी कौम मुस्लिम के फर्जंदों ने मुल्क शाम में इस्लाम के झंडे गाड़े, मुल्क फारस में गाड़े, मुल्क इजिप्ट में गाड़े, मुल्क ईरान में गाड़े, मुल्क फारस में गाड़े, यही वो कौम मुस्लिम थी जिसके सामने लोगों ने अपनी गर्दनों को झुका दिया था, मगर तारीख को उठाकर देखो, बैतुल मक्दस पर शैबानियों का कब्जा हो चुका है, तारीख को उठाकर देखो, मुसलमानों की हालत ये है, इराक बर्बाद हो चुका है, ईरान बर्बाद हो चुका है, फिलिस्तीन बर्बाद हो चुका है, लीबिया बर्बाद हो चुका है, सीरिया बर्बाद हो चुका है, उसकी वजह ये नहीं कि मुसलमान नमाज नहीं पढ़ता, उसकी वजह ये नहीं कि मुसलमान कुरान नहीं पढ़ता, उसकी वजह ये नहीं कि मुसलमान के पास जज्बा नहीं, उसकी वजह ये है कि मुसलमानों का लीडर टापू बन चुका है, मुसलमानों का लीडर चोर बन चुका है। अल्लाह की कसम, अगर आज भी मुसलमानों में उमर के जैसा लीडर पैदा हो तो दुनिया कहने पर मजबूर हो जाएगी, अगर उमर जैसा लीडर हम में मौजूद हो तो आज भी दुनिया कहेगी वो इस्लाम को मिटाने वाले, इस्लाम की शान वो है कि फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे वो शम्मा क्या बुझेगी से रोज। आइए मैं आपको तारीख उठाकर दिखाऊंगा, हजरत उमर का नाम सुना आपने, उलमा जान के आप भी सुनिए, वो उमर जिसके बारे में नबी कहते, उमर अगर मेरे बाद अल्लाह किसी को नबी बनाता ना तो वो उमर,
رسول کے بعد کوئی نبی بنتا تو عمر بنتے. اور ایک حدیث میں نبی فرماتے ہیں عمر کی شان یہ ہے کہ شیطان عمر کو دیکھے نہ تو راستہ بدلتا. یہ شان ہے حضرت عمر کی. عمر کون؟ عمر کسی گاؤں کا پردھان نہیں، کسی علاقے کا ودھائک نہیں، پانچ سال کے لیے کوئی منتری نہیں، بلکہ اللہ کی عطا نبی کے کرم سے 18 دیشوں کا بادشاہ. 18 دیشوں کا بادشاہ. لیکن اندازے سنت نبی کا انداز یہ ہے کہ نبی کی سنت کے مطابق کپڑوں میں پیوند لگائے. 18 دیشوں کا بادشاہ. حضرت عمر عشاء کی نماز پڑھی، مصروفیت اتنی ہوتی تھی جو 18 دیشوں کا حاکم ہو نہ اس سے پوچھو، فردان کو فرصت نہیں ملتی تو وہ تو 18 دیشوں کے بادشاہ تھے. نماز پڑھاتے تمام دن، مسلمانوں کی بھلائی کے لیے کام کرتے. جب رات کی تنہائی گزر جاتی تو آج ہماری قوم کا عالم یہ، اگر ہم اپنی قوم کے اندر سے کسی مسلم کو اللہ اللہ اگر فردان چن لے یا ودھائک چن لے، میرا مطلب کسی کی برائی نہیں، میں لیڈروں سے کہنا چاہتا ہوں اللہ کی قسم اب تو ہم پہ رحم کھاؤ، اب تو ہماری حالت کو دیکھو، کب تک مسلمانوں کے ساتھ کھلواڑ کیا جائے گا؟ اللہ کی قسم آج حالت یہ ہے کہ غریب کا خون چوسا، غریب سے ووٹ لیا، اس کو دیکھنے تک جاب نہیں، مگر 18 دیشوں کا بادشاہ عمر عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد جب دن کے اجالے پر رات کی تاریخیاں غالب آ گئی، عمر نبی کے مصلے پر پہنچا، عشاء کی نماز کو مکمل کیا، صحابہ سے خطاب کیا اور مسجد نبوی کے باہر نکل گیا. کوئی سپاہی ساتھ نہیں، تنہا عمر ہے تنہا، کوئی سپاہی ساتھ نہیں. عمر رات کی تنہائی میں چلے. کسی نے پوچھا عمر جان کی پرواہ نہیں اتنے بڑے بادشاہ؟ عمر کہتے جس کی جان کی حفاظت اللہ نے لے لی ہو عمر بندوں کا کیا کرے، جس کی جان کی حفاظت کی ذمہ داری رب نے لی ہو تو وہ بندوں کی حفاظت کا کیا کرے گا؟ برادر توجہ چاہوں، بڑا پیارا جملہ بول رہا ہوں، اگر سیکیورٹی سے موت رکتی تو اندرا راجیو کو موت رکتی. بتیس سیکیورٹی گارڈ تھے لیکن اس کے گارڈ نے اس کو مار دیا. کیوں؟ رب نے اعلان کر دیا وہ سروائیو پر کودنے والوں، حفاظت پر اترانے والوں، رب جس کو موت دے اسے کوئی زندگی نہیں دے سکتا، اور رب جسے زندہ کرے اسے کوئی موت نہیں دے سکتا. تو پتا چلا موت حفاظت سے نہیں رکتی، موت اللہ اللہ، لیکن میرا موضوع شادی ہے اسی کی طرف کو آ رہا ہوں. اللہ اللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کی تنہائی میں نکلے کہ کوئی مسلمان غریب تو نہیں، کوئی مسلمان پریشان تو نہیں، کوئی مسلمان رو تو نہیں رہا، کسی مسلمان کو کپڑے کی ضرورت تو نہیں. ارے سوچو تو صحیح، اتنا بڑا بادشاہ جب رات کی تنہائی میں اللہ اللہ لوگوں کے لیے نکلا، آپ ایک جھوپڑی کے دروازے پر پہنچے. جھوپڑی کیا تھی؟ گھاس پھوس کی ٹوٹی پھوٹی جھوپڑی. جب آپ نے دروازے پر دستک کی، دروازے پر دستک کیوں دی تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت عمر کو جھوپڑی کے اندر سے کسی کے رونے کی آواز آ رہی تھی. توجہ سے سنیے، جب حضرت عمر نے دستک دی نا، دروازہ کھولا تو عمر نے کیا دیکھا؟ ایک عورت اور دو چھوٹے چھوٹے بچے اس عورت سے چمٹے ہوئے اس کے دامن میں سوار ہوئے رو رہے ہیں، ان کی آنکھوں میں آنسو ہے، عورت کی آنکھوں میں آنسو ہے. حضرت عمر کہتے ہیں او عورت آخر تو کیوں رو رہی ہے؟ اس عورت نے کبھی عمر کو نہیں دیکھا تھا، حضرت عمر کو جانتی نہیں تھی. حضرت عمر پوچھتے او عورت آخر تو کیوں رو رہی ہے؟ تیرے بچے کیوں رو رہے ہیں؟ تو عورت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہتے ہیں وہ آنے والے ساتھی، وہ آنے والے بھائی، وہ آنے والے رفیق، تجھ کو معلوم نہیں ہے کہ میرے بچوں نے 3 دن سے کچھ بھی نہیں کھایا. اللہ اکبر. جب حضرت عمر نے اتنا سنا تو عورت سے کہتے وہ عورت کیوں مذاق کر رہی ہے؟ تیرے گھر کے کونے میں تو چولہے پر ہانڈی رکھی ہے اور ہانڈی میں کھانا بن رہا ہے. عورت کہتے وہ آنے والے تجھ کو معلوم نہیں، ذرا ہانڈی کے ڈھکن کو اکھاڑ کے دے. اللہ کی قسم جن کے بچے ہو جن پر ہاتھ رکھ کر سنو، اگر بیٹا ایک ٹائم کا کھانا نہ کھائے، ماں کو نیند نہیں آتی، بہن کو نیند نہیں آتی، پورا پریوار نیند کی نیند میں سو نہیں سکتا، اس لیے کہ بیٹے نے کھانا نہیں کھایا، اس لیے کہ بیٹا
छोटे छोटे कंकर पक रहे थे। उमन ने जब देखा कहते औरत ये क्या मार रहा है, कहा मेरे बच्चे जब कंकरों में भटक पड़ती है ना, कंकरों से पानी टकरा कर उबलता है, तो मेरे बच्चे ये सोच करके खाना बन रहा है सो जाते। कहते हैं उमर कहते औरत कि इसका पता उमर को नहीं है। औरत कांप गई, कहने लगी या बनाई, लेकिन मेरे और उमर के दरमियान फैसला हश्र में रब कर रहा है। औरत के जुमले सुनो, आज का कोई इंसान होता इख्तदार वाला बादशाह तो गरीब के यहाँ करने के जाता है। हमारे यहाँ तो गरीब के यहाँ जब जाते हैं जबकि वोटों की जरूरत होती है, 5 साल में आ जाती है लोगों को गरीबों की। आजकल का इंसान होता नहीं जाता, मगर उमर का उमर नबी का शेर था, उमर का उमर इस्लाम की शान था, उमर का उमर इस्लाम की जान था। जानते बैतुल माल किसको कहते हैं, वजात का वक्त नहीं है, अल्लाह अल्लाह। हजरत उमर पहुंचे, जाने के बाद बैतुल माल में गए, आपका गुलाम आपके साथ थे। हजरत उमर ने अनाज का बोरा उठाया, अपने कांधों पर लादा, एक हाथ में रोगन लिया। गुलाम तड़प कर कहता है, ए उमर तू हमारा खलीफा है, ए उमर तू नबी का सहाबी है, ए उमर तुम अमीरुल मोमिनीन हो, ए उमर तुम 18 देशों के बादशाह हो, ए उमर तुम जो फैसला लिख दो वो इस्लाम का फैसला माना जाता है। उमर इतना बड़ा बादशाह अपनी पीठ पर बोझ उठाएगा, ए उमर मुझको इजाजत दे दो तुम्हारा बोझ मैं लेकर चलूं। अल्लाह अल्लाह खली से बात में आता है, जब हजरत उमर ने इतना सुना गुलाम से कहते हैं, ओ गुलाम मेरा बोझ तो तू उठा लेगा, हश्र के मैदान में मेरा बोझ कौन उठाएगा। जुमला छोटा है लेकिन गौर करो, उमर कहते हैं यहाँ तो मेरा बोझ तू उठा लेगा, मगर हश्र में मेरा बोझ कोई उठाएगा। गुलाम पीछे को हट गया, अल्लाह अल्लाह रिवायत में आता है। हजरत उमर उस औरत के दरवाजे पर पहुंचे, जाने के बाद दरवाजा खटखटाया, अल्लाह अल्लाह। उमर का अखलाक देखो, उमर का किरदार देखो, अल्लाह अकबर मोमिनो। जब हजरत उमर उस औरत के घर पहुंचे, अपने हाथ से हांडी के पानी को, अल्लाह अल्लाह, हांडी के पानी को अलग किया, उसमें अनाज डाला, अनाज डालने के बाद चूल्हे पर पकने रख दिया। जब अनाज पककर तैयार हो गया, हजरत उमर ने उस औरत के बच्चों को खिलाया, बोलो सुभान अल्लाह। उस औरत के बच्चों को खिलाया, उस औरत को खिलाया, अल्लाह अल्लाह। जब उमर का अखलाक देखा, वो जो औरत थी तड़प कर कहती है, वो आने वाले रफीक, मैं 3 दिन से भूखी थी, किसी ने मुझे खाना ना खिलाया, मैं 3 दिन से प्यासी थी, किसी ने मुझे खाना ना खिलाया, वो आने वाले तूने मुझे खाना खिलाया। अरे उमर को किसने बादशाह बना दिया, अगर बादशाह होना चाहिए था तो तुझे होना चाहिए था। वो क्या जानती थी कि जिसकी तारीफ कर रही है ये कोई और नहीं उमर है। अल्लाह की कसम, हदीस पाक में आता है, औरत के आने वाले उमर को किसने बादशाह बनाया, बादशाह होना चाहिए था, तुझे होना चाहिए था। उमर कहते हो बहन, हश्र के मैदान में अगर अल्लाह उमर के बारे में पूछे तो उमर की खता को माफ कर देना। औरत कहते हो भाई तुझे उमर की क्यों पड़ी, तो उमर कहते हो मेरी बहन इसकी वजह यह है कि तेरे सामने जो बोझ लेकर आया, तेरे सामने जिसने खाना बनाया, तेरे सामने बच्चों को जिसने खिलाया, वो कोई और नहीं बल्कि नबी का गुलाम हजरत उमर है। अल्लाह की कसम, ये औरत उमर के कदमों में गिरी और गिर कर बोली, ओ उमर जब नबी का गुलाम ऐसा है तो मदीने का इमाम कैसा होगा। इमाम अहमद फरमाते हैं, जब हुक्म था उनका जलवा बरेली का शेर बोला, जब हुक्म था उनका जलवा नुमा अनवार का आलम क्या होगा। आपने अभी तो देखा फेस टू फेस, सामने देखा नहीं देखा ना, तो जब 1400 बरस मोहब्बत का आलम ये कि रात के 1:30 बजे जग रहे हो, मोहब्बत नहीं होती तो क्यों जगते। जिनको नहीं थी चले गए एंटरटेनमेंट वाले, इस वक्त तो वो जगता है जिसको जरूरत होती है। मोहब्बत नहीं होती तो नहीं जगते, जब हुस्न था उनका जलवा नुमा अनवार का आलम क्या होगा। अरे बेदे के फिदा है सब उन पर दीदार का आलम क्या होगा। और एक सिमत अली, एक सिमत उमर, सिद्दीक इधर उस्मान इधर, इन जगमग जगमग तारों में सरकार का आलम क्या होगा। और एक पल में अगर वो चाहे तो काया ही पलट दे दुनिया की, ये शान है उनके गुलामों की, सरकार का आलम क्या होगा। आयत का तर्जुमा और एक हदीस सुनिए और बात खत्म करूं इंशाल्लाह। पारा नंबर 4 रुकू नंबर 2 आयत नंबर 1 में अल्लाह फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू
آیت کا ترجمہ ہے اے ایمان والوں اتقوا اللہ تم اللہ سے ڈرو حق تقاتہ جیسے کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے الا وانتم مسلمون او جب تم دنیا سے جاؤ تو عالم یہ ہو کہ تم مسلمان ہو کر جاؤ تفسیر کا یہ بات آگے بڑھانے کا بالکل بھی وقت نہیں آپ یہ سن رہی ہیں آپ کی محبتوں کو سلام جو چھوٹے چھوٹے بچے نا ان کو سلام ورنہ اس وقت میں کوئی تقریر سنتا نہیں سن پاتے ہو بڑا آپ نے بڑی زور سنیے میں نے آیت کا ترجمہ کر دیا آپ روایت سنیے کتاب کا نام ہے ملفوظات اعلیٰ نام کتاب کا ملفوظات اعلیٰ بڑے چھوٹے کا یہی فرق ہے بڑا کچھ بھی کہے تو سبحان اللہ چھوٹا کچھ بھی کہے تو کوئی نہیں ملفوظ آتے یہ ہر اسٹیج کی بات ملفوظ آتے اعلیٰ سبحان اللہ حصہ نمبر 3 صفحہ نمبر 14 اور اسے حدیث پاک کو امام احمد قسطلانی نے شرح صحیح بخاری میں لکھا ہے لیکن میں نے جس کتاب میں پڑھا اس کا نام ہے ملفوظ آتے اعلیٰ حضرت امام احمد نے ایک حدیث نقل کی حدیث سن لو سینہ مدینہ میں وہ تو ماشاء اللہ سننے تیاریاں سے تیار ہو گئے نہیں کتاب کا نام ہے مشکات شریف ایک بات اور سن لیجیے جب آئے گا کہ بات شادی کا پروگرام چل رہا نا اللہ سے ڈرنے کی بھی تھوڑی سی بات کروں شادی کی بات کتاب کا نام مشکات شریف جن نمبر 1 صفحہ نمبر 241 ایک حدیث میں نے پڑھی نبی مسجد نبوی سے جب نکلے تو ایک اونٹ نے آ کر مصطفیٰ کو سلام کیا حیرانی ہے اس عقل پر ایک جانور تو نبی کو سلام کر جانور نبی کو سجدہ کرے اور یہ کیسا انسان ہے جو نبی کے سلام کرو کیا بات ہے جانور سے بھی گیا گزرا اونٹ سے بھی گیا گزرا اونٹ سجدہ کرے اونٹ سلام کرے اور یہ مسلمان ایمان کا دعویٰ کرنے والا نبی کے سلام کو روکے امام احمد رضا فرماتے ہیں حشر تک ڈالیں گے ہم گہرائش مولا کی دھو مصر فارس ند کے قلعے گرا کے جائیں گے اور خاک ہو جائیں ادو چل کر مگر ہم کو رضا اے ہے بال بال حق میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مذہب اسلام مسلک اعلی حضرت صلی اللہ علیہ شاہد رضا قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اونٹ نے آ کر مصطفیٰ کو سجدہ کیا نبی کے چند صحابی نبی کے قریب کھڑے تھے جو بھائی اگر نیند آ رہی ہو تو آپ چلے جائیں چند نبی کے صحابی آ کر مصطفیٰ کے قریب کھڑے تھے وہ مچل اٹھے اب آپ سوچیں گے سجدہ اونٹ نے کیا صحابہ کیوں مچلے اس میں بھی کوئی وجہ صحابہ کیوں مچلے تو اس کی وجہ یہ تھی ایک صحابی کہتے ہیں آقا یہ اونٹ آپ سے آپ کو سجدہ کر رہا ہے آقا جب ہم دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں ملک فارس ملک چین ملک شام تو ہم نے دیکھا جو وہاں کے لوگ ہیں نا وہ اپنے بادشاہوں کو سجدہ کرتے ہیں اور آقا آپ تو بادشاہوں کے بادشاہ ہیں آپ تو سب سے اچھے ہیں آپ تو سب سے اعلیٰ ہیں جو بات صحابہ نے کہی تھی نا وہ 1300 برس بعد بریلی کے امام نے کہی تھی سب سے اولا والا ہمارا نبی محبت ٹپک رہی ہے تو امام احمد رضا کو محبت مل گئی نبی سے محبت کی اس لیے محبت ملی غدار مصطفیٰ کو کبھی کوئی یاد نہیں اس جماعت کے لوگ بھی یاد نہیں کرتے بات نہیں بنانا چاہوں گا مختصر لفظوں میں بولوں گا کہتے یا رسول اللہ ہم لوگوں سے زیادہ آپ کے قریب سب سے زیادہ آپ کے قریب آقا تو ہمارا دل بھی چاہتا ہے کہ ہم آپ کو سجدہ کریں نبی نے فرمایا وہ میرے صحابہ تو مجھے سجدہ مت کرو میری عزت کرو کیونکہ اللہ کی قسم اگر رب کعبہ اپنے بعد کسی کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو عورتوں کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہروں کو سجدہ کرے سجدہ نبی کا پیغام سنو اللہ کی قسم گھر گھر کو اٹھا کر دیکھ لو آج عورتوں کا شیوا بن چکا ہے کبھی شوہر کی بے عزتی کرے کبھی اولاد سے بے عزتی کرائے اللہ اللہ کتنا بڑا مرتبہ شوہر کا ہے نبی کہتے ہیں اگر رب کعبہ اپنے بعد کسی کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا عورت کو حکم دیتا کہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے توجہ چاہوں نبی کہتے ہیں اگر کسی عورت کا انتقال اس حالت میں ہوا کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہے تو نبی اس کی سفارش کرے گا اور اگر کسی عورت کا انتقال اس حالت میں ہوا اس کا مرد اس سے ناراض ہے تو وہ جہنم میں جائے گی تو پتا چلا عورت کی خوشی عورت کے مرد کی خوشی عورت کو جنتی بنا سکتی ہے اور اس کی ناراض
ہے سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ مفتی شاداب صاحب قبلہ نعرہ تکبیر سبحان اللہ سبحان اللہ امام احمد قطلانی کی بات چل رہی تھی کتاب کا نام مرکوزات اعلی حضرت یہ حدیث سن لو انشاءاللہ بات ختم کریں گے آپ نے حضرت علی کا نام تو سنا ہوگا شیر خدا اسرِ مبشرہ کے فرد حسنین کریمین کے بابا نبی کے چچا داد بھائی اور میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق الغلام سب رشتے بعد میں سب سے پہلے نبی کی غلامی سب کچھ بعد میں سب سے پہلے نبی کی غلامی اللہ کے رسول کی بارگاہ سے آئے کہا اپنے گھر آپ نے کیا دیکھا کہ دوشیزہ مصطفیٰ خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سو رہی مرد اور دونوں کے لیے یہ حدیث ہے اس حدیث پہ میں گفتگو کو مکمل کر دوں گا انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا تو گفتگو ہوگی ورنہ انشاءاللہ دعا میں آ گیا توجہ چاہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فاطمہ الزہرا کے پاس آئے تو حضرت علی نے حضرت فاطمہ کی پیشانی پر اپنا دست مبارک رکھا ہر شوہر بی بی سے محبت کرتا اور بچوں سے ماں باپ سے بی بی سے محبت کرنی بھی چاہیے اسلام رشتوں کی بڑی عزت کرتا جب آپ نے ان کی پیشانی پر ہاتھ رکھا نا تو حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی پیشانی گرم تھی آپ کو بخار آ رہا تھا اور بخار اتنی شدت کا تھا کہ حضرت فاطمہ سے چلا نہیں جاتا تھا اٹھا نہیں جاتا تھا کچھ کیا نہیں جاتا تھا جب حضرت علی نے خاتون جنت کا یہ حال دیکھا تو علی طرف اٹھے اور کہتے فاطمہ تو نے مجھ سے آج تک کچھ نہیں مانگا آج علی سے کچھ مانگ کر دیکھ علی سے کچھ مانگ کر دیکھ اللہ اللہ جانتے ہو اگر زوجہ ہو تو ایسی ماں ہو تب بھی ایسی نہیں ہوتی ان کی کنیز کی ضرورت حضرت علی کہتے کچھ مانگو ان ایمانداری سے بولو حضرت فاطمہ کہتی ہیں علی ہماری تمہاری شادی کو برسوں گزر گئے جب فاطمہ نے کبھی تم سے کچھ نہیں مانگا تو آج مانگ کر کیا کرے محبت میں ڈوب کر محبت کی بات سنیے نبی کا نماز نبی کی بیٹی نبی کا داماد نبی کی بیٹی علی کہتے خاتون جنت کچھ نہیں مانگا مگر علی کی تمنا یہ ہے کہ علی سے کچھ مانگ لے اگر آج کل کی ماں ہوتی بہن ہوتی بیٹی ہوتی یا تو سونا مانگتی یا کپڑے مانگتی یہ ہوتا بھائی کیا ہوتا پڑوسن نے اگر 10,000 کا بنایا اس کا سور تو سیٹ تھا پڑوس والا بیچارہ مزدوری کر رہا تھا کہتی 11,000 کا بنا ورنہ باپ کے حق کو جا رہا یہ حالت ہمارے معاشرے کی مگر یہ فاطمہ تھی نبی کی بیٹی نبی کی نقطے دیگر جانتی تھی شوہر سے وہ مانگو جو نبی نے سکھایا ہے شوہر سے کیا مانگو جو نبی نے سکھایا کہتی فاطمہ علی میں کچھ مانگنا تو نہیں چاہتی مگر اگر مجھے کچھ کھلانا چاہتے ہو تو جاؤ بازار چلے جاؤ اور میرے لیے بازار سے ایک انار لا دو مجھے انار لا کر کھلا دو آگ مرفوزات اعلی حضرت صفحہ نمبر اللہ اللہ حصہ نمبر 3 صفحہ نمبر 14-21 کو اٹھا کر دیکھیں امام احمد اللہ کے ملفوظ کو مفتی عالم نے مرتب کیا امام محمد قسطلانی لکھتے ہیں حضرت فاطمہ کہتی ہیں علی آج تک تو میں نے تجھ سے کچھ نہیں مانگا مگر اگر کھلانا چاہتا ہے تو جاؤ چلے جاؤ بازار سے جا کر آپ حضرت فاطمہ کو انار کھلا دو تو پتا چلا عورت کو اپنے شوہر سے وہ مانگنا چاہیے جو اس کا شوہر اسے خوشی سے دے سکے یہی عورت کا حق بھی ہے وہی مانگنا چاہیے جو دے سکے اب ایک بڑا پیارا نقطہ سنیے علی جب گھر میں گئے نا علی نے ہر چیز کو دیکھا تاج کو دیکھا ہر جگہ کو دیکھا علی نے اگر ہاتھ بڑھایا تو کہیں نماز پڑھنے کی چٹائی ہے کہیں پڑھنے کے لیے علی کو سب ملا مگر گھر میں دولت نہ ملی پیسے اب لوگ کیا سوچ رہے ہیں حرام کماؤ دولت کماؤ دوسرے کے منہ کا نوالا چینو دولت کماؤ دوسرے کا گلا کاٹ دو دولت کماؤ یہ کیوں بھولتے ہو کے اپنے جواب دیں علی کو سب کچھ ملا دولت نہ ملی تو پتہ چل گیا انسان کو سکون دولت سے نہیں نبی کی محبت سے اور اللہ کا ذکر سے ملتا قرآن کہتا ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب و لوگو خبردار
سکون تو دل کو اللہ کے ذکر سے ملے. بہت ہی کمال ہو. علی کے گھر میں کچھ نہیں تھا. علی شیر خدا بازار پہنچے. اگر کسی سے تجارت, آخری بات بیان کروں انشاءاللہ, اگر کسی سے تجارت نہ آتی ہونا تو علی کے گھر سے تجارت سیکھ. اگر کسی سے بچے پالنے نہ آتے ہونا تو علی کے بچوں کی زندگی کو اٹھا کر دیکھ. اگر کسی کو نماز نہ آتی ہونا تو علی کی مقام صحبہ کی نماز دیکھے. اگر کسی سے صبر نہ آتا ہونا تو مولا علی کا جنگ بدر کا میدان دیکھے. طاقت دیکھنی ہو تو جنگ خیبر کو یاد کر. دنیا کہنے پر مجبور ہو جائے گی جب شیر مصطفیٰ ایسا ہے تو مصطفیٰ کیسے ہو. علی بازار میں گئے, ایک انسان سے درہم ہار لیا. اب درہم کہتے چاندی کے سکے, دینار بولتے سونے کے سکے. درہم ادھار لیا تجارت کی. اللہ نے علی کی تجارت میں فائدہ کیا. علی نے ایک درہم ادھار لیا تھا, اللہ نے پانچ درہموں کا فائدہ دیا. درہم کتنے ہو گئے زور سے بولو؟ درہم ہو گئے چھ. ہم تم ہوتے تو بچوں کے لیے بچا کر لاتے. علی نے ایک درہم جس سے ادھار لیا تھا اس کو واپس دے دیا, اور چار درہم فقیروں کو صدقہ کر دیے, خیرات کر دیے. وہ ایک جو درہم بچا تھا وہ درہم کا انان لیا اور حضرت فاطمہ کی طرف کو چلے. اللہ اللہ, آخری بات بیان کر کے گفتگو کو سمیٹ دو. اللہ اللہ, حضرت علی نے انان لیا. انان لینے کے بعد حضرت فاطمہ کی طرف کو چلے, اور دل کی تمنا یہ ہے میری زوجہ نبی کی بیٹی نے پہلی بار مجھ سے کچھ مانگا ہے. جب فاطمہ انار کھائیں گی میرا دل خوش ہوگا, فاطمہ راضی ہوگی, نبی راضی ہوں گے, خدا راضی ہوگا. ہاتھ میں انار لے کر فاطمہ کا تصور ذہن میں ہے, اپنے گھر کی طرف کو چلے. ادھر علی فاطمہ کی طرف کو چلے ہیں. اللہ نے آسمان میں فرشتوں سے کہا, فرشتوں تیار ہو جاؤ, اللہ حضرت علی کا امتحان لے گا. رب نے کیا کہا فرشتوں؟ علی تو خوش ہو کر جا رہے ہیں مگر رب علی کا امتحان ہے. نوجوان بچے پڑھے لکھے ہوں گے, اگر کوئی آئی ایس کی پریچا پاس کرے تو ڈی ایم بنتا ہے. اگر آئی پی ایس کی پریچا کو اگر وہ پاس کرے تو کوئی ایس پی بنے, کوئی ڈی ایس پی بنے, اور اتنا بڑا اس کو عہدہ ملتا ہے کہ دنیا اس کو سلام کر. ابھی بتائیے آپ کے گاؤں میں ڈی ایم آئے سب پیچھے بھاگے گے کہ نہیں؟ اس لیے کہ اس کا امتحان دنیا دار نے لیا ہے. تو اگر کسی کا امتحان دنیا دار لے لے دنیا پیچھے چلے تو جس علی کا امتحان پروردگار نے لیا ہوگا وہ علی کتنا بلند ہوگا. میں علی کا امتحان لوں گا. ایک فرشتے کو اللہ نے انسان کی شکل میں علی کے سامنے بھیجا. توجہ چاہوں, وہ جب فرشتہ نور ہو کر انسانی شکل میں آ سکتا ہے تو ہمارے نبی نور ہو کر انسانی شکل میں کیوں نہیں آ سکتا؟ ہمارے نبی بھی نور ہے مگر اللہ نے بشر, ہمارے نبی کو بشر کے بھیس میں بھیجا. لیکن کفار اور بدعقیدہ حاضرین اس کو سمجھ نہیں پاتے. علی بازار سے نکلے, ہاتھ میں انار. جب بازار پار کیا راستے کے دوسری طرف علی نے بیمار کو کراہتے طرف پر بولو, زور سے بولو, کراتے ہوئے دیکھا, کراتے دیکھا. علی اس کے پاس گئے. علی کہتے ہو انسان تجھے کیا ہوا؟ تو بڑا پریشان لگ رہا ہے. تو فرشتہ امتحان لینے آیا تھا. کہتے ہو آنے والے میں تجھ کو جانتا نہیں, کون ہے؟ علی کہتے ہیں میں نبی کا غلام علی ہوں. وہ فرشتہ انسان کی شکل میں تھا. کہتے ہیں میں بڑا بیمار ہوں. علی کہتے ہیں وہ بیمار انسان, مجھ سے تیری تکلیف دیکھی نہیں جاتی. انسان بیمار ہوتا ہے تو اس کا کچھ کھانے دل کرتا ہے. وہ انسان کیا تیرا کچھ کھانے دل کر رہا ہے؟ فرشتہ تڑپ کر بولا, او علی یا تو پوچھتے نہیں, اگر مجھے کھلانا چاہتے ہو تو تمہارے ہاتھ میں جو انار ہے وہ انار کھلا دو. علی کہتے فرشتے دنیا کی کوئی چیز مانگ لے انار نہیں دوں گا, اس لیے کہ انار فاطمہ کے لیے لے کر چلے تھے, نبی کی بیٹی کے لیے لے کر چلے تھے. فقیر کہتا ہے, بیمار کہتا ہے, او علی اگر کھلانا چاہتے ہو تو یہ ہاتھ کا انار کھاؤں گا, ورنہ دنیا کی کوئی چیز نہیں. علی کہتے ہیں انار مت کھا. فرشتہ کہتا ہے یا تو انار کھاؤں گا ورنہ نہیں کھاؤں گا. علی کہتے تو اس انار کے پیچھے کیوں پڑا ہے؟ علی کیا جانتے تھے, یہ تو رب کا بھیجا ہوا فرشتہ امتحان لے. حضرت علی تذبذب کیا عالم ہے,
دل بولتا ہے علی بی بی نے پہلی مشورہ کچھ مانگا ہے لے کر چل. اور نبی فرماتے ہیں جو اس نیت کو گھر سے, یہ آپ بھی حدیث سنی ایک لائن میں, جو اس نیت کو گھر سے لے کر چلا نا کہ اپنے بیوی بچوں پر اس کے حلال کھلاؤں گا, تو نبی فرماتے ہر سانس کے بدلے اسے نیکی ملتی ہے. اوپر اس کے حلال کھلانا اللہ کی عبادت ہے. علماء بیٹھے آپ پوچھ رہے ہیں ان سے اللہ کی عبادت ہے. اب علی دل کہتا ہے فاطمہ کے لیے لے کر چل, ایمان کہتا ہے علی رب کا بندہ ہے پریشان ہے, اس کو آج کھلا دے گا تو اللہ عصر کے میدان میں تجھ پہ بڑا رحم فرمائے گا. اور رب کہتا بھی ہے تم غریبوں کو کھلاؤ میں حشر میں تم کو کھلاؤں گا, غریبوں کو کپڑے پہناؤں میں حشر میں تم کو جنت کا جوڑا دوں گا. اللہ اللہ, وہ فقیر کہتا ہے انار کھاؤں گا. علی کہتے ہیں اگر اس فقیر کو دے دوں تو بیوی کی محبت قضا, بیوی کو کھلاؤ اللہ کی عبادت قضا. اسی پسو پیش کے عالم میں, بس حدیث پاک کا اختتام کر رہا ہوں, اسی پسو پیش کے عالم میں مولا علی گھرے ہوئے ہیں. ایمان اللہ اللہ, آپ کے دل پر آپ کے جذبوں پر ایمان غالب آ گیا. علی نے وہ انار فقیر کو کھلا دیا. اللہ اکبر, روایت میں آتا ہے وہ انار علی نے بازار میں فقیر کو کھلایا, اللہ نے شفا فاطمہ کو ان کے کھانے دیا. علی گھر کی طرف کو چلے, نگاہیں جھکی جھکی, دل میں سوچ رہے ہیں پہلی مرتبہ فاطمہ نے کچھ مانگا ہے. اے علی, تو فاطمہ کو کچھ کھلا نہ سکا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, وہ بھی لو. اگر بیٹیوں کو سکھانا ہے وہ دین سکھاؤ جو مصطفیٰ کا دین ہے. بیٹی کو سلیقہ دینا ہے وہ سلیقہ دو جو مصطفیٰ نے فاطمہ کو دیا تھا. ہم رات جب حضرت علی نے اپنے دروازے پر جا کر کنبی کو کھٹکھٹایا تھا تو حضرت فاطمہ نے مسکرا کر مولا علی کو سلام کیا. اے ہے سبحان اللہ, کسی کی بیوی شوہر کو سلام کرتی ہے؟ جو گالیاں دے کر تو کھانا کھاتی ہے, الٹا سیدھا منہ کر کے تو بات کرتی ہے. ایسی بیوی کبھی جنتی بن سکتی ہے؟ نہیں بن سکتی. اس لیے کہ جو شوہر کی عزت نہیں کر سکتی نا, وہ نبی کی کبھی ہو نہیں سکتی. نبی کے دین کا پاس کیا ہوگا جو ابتدائی سیڑھی کو پورا نہیں کر سکتی؟ جانتے ہو فاطمہ نے مسکرا کر سلام کیا. علی کہتے فاطمہ جب میں گیا تھا تو چل نہیں سکتی تھی, تو کھا نہیں سکتی تھی, چل کر کیسے آئی, کھایا کیسے, کیواروں کو کیسے کھولا, دروازے کو کیسے کھولا. فاطمہ کہتی علی میں نے دیکھ لیا, انار میں نے غریب کو بازار میں کھلایا, اللہ نے شفا مجھے گھر میں دے دی. جملہ سنیے اللہ کی قسم, جب نبی کی بیٹی اپنے گھر سے بیٹھ کر بازار کو دیکھ سکتی ہے تو نبی امت کسرا سے امتی کا چلنا دیکھ سکتا ہے, امتی کا کھانا دیکھ سکتا ہے, امتی کا پینا دیکھ سکتا ہے, امتی کا چلنا دیکھ سکتا ہے. تو بولنے کی اجازت تو اور کوئی ہے کیا؟ تم سے نہ ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان, کانے لالے کرامت پہ لاکھوں. مولا علی زیادہ دیر تو نہیں ہوئی, مولا علی اپنے بستر پر ہیں. جب علی بستر پر لیتے نا تو مولا علی کے دروازے پر کسی نے دروازے کو کھلا. جب مولا علی نے دروازے کو کھولا تو سامنے نبی کے سب سے ضعیف العمر صحابی حضرت سلمان فارسی کھڑے تھے. حضرت سلمان فارسی کو اللہ نے 350 سال کی عمر دی. بعض روایتوں میں آتا ہے اختلاف کے ساتھ کہ حضرت سلمان فارسی نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی زمانہ پایا. اتنے ضعیف تھے آپ, 350 سال کی عمر اللہ نے آپ کو عطا کی. حضرت سلمان فارسی کی روشنی ڈالتے ہیں لیکن وقت نہیں ہے, یہ بات سنو ایک جملے میں. حضرت سلمان ہاتھوں میں تشت لیے کھڑے ہیں, تشت میں انار ہیں لیکن وہ انار دنیا کی معلوم نہیں. حضرت سلمان نے علی کو دیکھا, علی نے سلمان کو دیکھا, اور حضرت سلمان بار بار علی کو دیکھتے مسکراتے, علی کو دیکھتے مسکراتے. علی کہتے سلمان پہلے بھی دیکھا مگر پہلے ایسے نہیں مسکرائے, آج بار بار مسکرانے کی وجہ کیا ہے؟ سلمان کہتے ہیں علی تم نے جو بازار میں فقیر کو انار کھلایا تھا نا, تمہاری اللہ کو زیادہ پسند آ گئی, اللہ نے جنت سے تمہارے لیے انار بھیجی. جب نبی کا گھرانہ ایسا ہے, جب نبی کی اہل بیت ایسی ہے, بے زیادہ جبریل بھی ان کے گھر آتے ہیں. آنے جانتے ہیں قدر شان. زندہ باد. ایسا ہے تو مصطفیٰ کی بات
رب جانے اور مصطفیٰ جانے ہماری زبانوں میں وہ طاقت نہیں جو ان کی تعریف بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جان کیوں کہتے ہیں یہ اللہ نے انار بھیجی ہے جنت سے آتی ہوئی. حضرت علی کہتے ہیں وہ سلمان یہ انار میرے لیے اللہ سے نہیں بھیجے, اللہ نے نہیں بھیجے. اب حدیث سنیں نبی فرماتے ہیں صحابی کا نجومی بھی ایم ارتدیتم ارتدیتم, نبی فرماتے ہیں میرے صحابی آسمان کے ستاروں کی طرح ہے, جس کے پیچھے چل لو گے ہدایت پاؤ. اب جس کے پیچھے نبی چلنے کہے وہ کبھی جھوٹ بول سکتا ہے؟ زور سے بولو بھائی, کبھی کچھ غلط کر سکتا ہے؟ اب سلمان کہہ رہے اللہ نے انار بھیجے, علی کہہ رہے نہیں بھیجے. علی بھی سچے, سلمان بھی سچے, علی بھی صحابی, سلمان بھی صحابی, یہ بھی اچھے, یہ بھی اچھے, یہ بھی نبی کے غلام, سلمان بھی نبی کے غلام. ایک کہہ رہا اللہ نے بھیجے, دوسرا کہہ رہا اللہ نے نہیں بھیجے. اب نبی کی حدیث سنو, نبی فرماتے ہیں انا مدینہ العلم والی جم بابوہا, میں علم کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے. اللہ اللہ مومنو, حضرت سلمان کہتے ہو علی تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ انار اللہ نے نہیں بھیجے؟ حضرت علی کہتے سلمان ذرا اناروں کو تو گن لے. جب حضرت سلمان نے اناروں کو گنا, حدیث پاک میں آتا ہے حضرت سلمان نے گنا ایک دو تین انار نو تھے. حضرت علی کہتے ہیں سلمان انار کتنے ہیں؟ سلمان عرض کرتے ہیں علی انار نو ہیں. حضرت علی کہتے ہو سلمان اگر اللہ نے بھیجے ہوتے نو نہیں ہوتے بلکہ دس ہوتے, کیونکہ اللہ ایک نیکی کا بدلہ نو نہیں بلکہ دس دیا کرتا ہے. جب حضرت سلمان نے علی کے جملوں کو سنا کہتے ہیں علی میں تو تیرا امتحان لے رہا تھا. حضرات توجہ چاہوں نیودنا کے مسلمانوں, جب نبی کا غلام, نبی کا چچزاد بھائی, نبی کا غلام, نبی کا پیارا, نبی کا صحابی مولا علی ایسا ہے تو آمنا کا نبی کیسا ہوگا؟ نعرہ نبی, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, نعرہ تکبیر علامہ شاداب صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو زندگی گزارنا تو ایسے گزاروں نا جیسے فاطمہ علی نے گزارا. اے اے اے, ازواج مطہرات نہ گزرنی تو ہے, چاہے ٹی وی دیکھ دیکھ کے گزارو, گزری تو رہی ہے. بتائیے فٹ کو لوگ بڑے گزرنے رہی ہے, کوئی یاد نہیں کرتا. دھیرو بھائی امبانی کے, مکیش امبانی ان کے بعد کون ہے؟ کوئی کسی کو یاد نہیں کرتا. دنیا اس کو یاد کرتی ہے جو نبی کا غلام ہوتا ہے. سو بات کو ہر بات کو یہ کہ دنیا اس کو یاد کرتی ہے. تو جب کوئی یاد نہیں ہے تو مجھ کو, میں پہلے اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں, مجھ کو آپ کو ہم سب کو بخصوص علماء کو, زندگی ایسی گزارو جیسے علی اور فاطمہ نے گزاری. اللہ کی قسم ان کی شان یہ تھی کہ آسمان کے فرشتوں نے سلام کیا, رحمتوں نے سلام کیا, پرانے جنت نے سلام کیا, اور دنیا یہ سوچنے پر مجبور ہو گئی جب نبی کی اہل بیت ایسی ہے تو سراپا مصطفیٰ کیسے ہوں گے. اس شعر پر گفتگو کو ختم کروں, بے اجازت جبریل بھی جن کے گھر آتے نہیں, قدر والے جانتے ہیں قدر شان اہل بیت. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو اتقوا اللہ, تم اللہ سے ڈرا کرو, حق تقاتی ہی جیسے کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے, الا وانتم مسلمون, وہ جب ان دنیا سے جاؤ تو عالم کی وہ کے حالت اسلام میں جائے. پروردگار سے دعا ہے کبھی ملک میں نہ پر کوئی غلطی اللہ معاف فرمائے. علماء سے گزارش سے غلطی ہو بحیثیت بشر تو اس کی اصلاح فرمائے. سب مل کر تحقیق ایمان کی کلمہ پڑھیں. السلام علیکم.